ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو مسلم لیگ نون جی ترجمان مریم اورنگزیب چیو ہے تے ڈسکا میں بیر چونڈ جی عدالتی فیصلے تے نوشین افتخار ایں ڈسکا جی عوام مبارک باد جا مستحق ہیں پاکستان جی عوام جاگی چکی ہے پنجو حق سنجانے تھی مریم اورنگزیب چیو تے عوام الیکشن جے دوران ایں بعد میں ووٹ تے پیرو دینو حکومت جے لئی ہانے ایندر ڈی گرو ہیں چیو تے گزر صحیح رہیا ہوا تے نون لیگ تے جمعے وارو ڈی گرو ہوں تے سپریم کورٹ الیکشن کمیشن فیصلے کے برقرار رکھے مسلم لیگ نون جی ترجمان چاہے تا اما مسلم لیگ جی فکر چھڈیو مسلم لیگ ووٹ جی حفاظت کرن جانے تھی عدالتی حکم نامو مینڈیٹ چور کندڑ لائے پیغام ہے این اے 75 ڈسکا میں مسلم لیگ نون جی امیدوار نوشین افتخار چاہے تو سپریم کورٹ جو ڈسکا میں بیر چونڈ وارو فیصلو عوام جی کامیابی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com